اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں طارق یوٹیوب چینل چینا تھل ولاگ. اج میں یہ دکان تے موجود ہاں. تے یہ دکان دا نام انصاف آٹو تے عمران خان دا اشتہار بھی لائی بیٹھا ہے. تے آو جل دیاں ایک دکان ال تو پوچھ دیاں ایک اے اپنی دکان دا نام اس انصاف آٹو تے رکھا. السلام علیکم. بالکل اپنی دکان بڑائی پی موٹر سائیکل دکان کا نام رکھا انصاف آٹو. بعد تصویر ہی لائی پی دیکھی ہو سی عمران خان والے بہو بے حد پیار کریں گا. یہ آدھا پیا بھائی میں اگلا جڑا الیکشن آتا پہ اس بڑھ چڑھ کے حصہ گیم سا عمران خان نو سپورٹ کرے سا. تصا ہوں یہ کام کرے سو بھائی یہ چنگیا چنگیا ویڈیو دیکھ کی تو میرے چینل چینا تھل ولاگ نو سبسکرائب بھی کرے سو تو لائک بھی کرے سو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا تصا اظہار بھی کرے سو. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.